اللهم صل على محمد وعلى محمد. اب میں ملتمس ہوں شبیر حسین آئے چند منٹ کے لیے اپنی ڈیوٹی کریں. شبیر حسین صاحب درود پڑھی محمد وعلى محمد کے ساتھ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, حسینیت, حسینیت, یزیدیت, یزیدیت. درود پڑھیے محمد وعلى محمد کے ذات پر. ایک قصیدہ سرکاری امام حسین علیہ السلام کی شان میں اور منبر قبلہ کے حوالے, درود پڑھ لیجیے محمد وعلى محمد کے ذات پر. ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے, ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین حسین ہے. ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے, سوچو تو یہ قرآن بھی سارا حسین. درود پڑھ لیجیے محمد والے محمد کے ساتھ. کیسے ڈرے گا موت سے سارا حسین ہے, ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے. محمد کے ذات پر منزل شام کہا عطرت شبیر کہا, منزل شام عطرت شبیر کہا, ہائے سجاد تجھے لے آئی
कहाँ मंजिले शाम कहाँ इसने अब्बास को मिल जाता अगर करबल में शेर का हाय सजाद तुझे ले आई तकदीर कहाँ दूध पड़ लीजिए मैंने बोला ये थे जनाब गुलाम शफीक साहब चंद मिनट की ड्यूटी बारगाह आली में पेश कर रहे थे पाक मुकद्दमा कज़ा की मंजूर और मकबूल फरमाए बाबाज़े बुलंद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद कितने